نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو مومن ہوتا ہے نا وہ بھولا بھالا ہوتا ہے اور شرافت والا ہوتا ہے. بلکہ ایک حدیث میں تو حضور فرماتے ہیں مومن اتنا بھولا ہوتا ہے کہ سامنے والا اسے بیوقوف سمجھنے لگ جاتا ہے, اس کا خیال ہوتا ہے اسے تو عقل ہی کوئی نہیں, مومن بھولا بھالا. اور ایک حدیث میں یہ بھی لفظ ہیں کہ جنت میں اکثر بھولے بھالے لوگ جائیں گے. یہ جو تیزیاں ہیں نا, انسان کا سمجھدار ہونا اور بات ہے, انسان کا تدبر والا ہونا, فہم و فراست والا ہونا اور بات, لیکن چلاک ہونا, مکار ہونا, شیشے میں اتارنا, لوگوں کو اپنے قابو میں کرنے کی کوشش کرنا, اس کو شریعت پسند نہیں کرتی. تو نا بندوں کو چلاکی کر کے قابو نہ کر, محبت سے قابو کر, اخلاق سے قابو کر.